اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: بسم الله الرحمن الرحيم، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. محترم ناظرين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله، آج دوسرا روزہ بھی اپنے پائے تکمیل کو پہنچ رہا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے آج کے روزے کو بھی اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت نصیب فرمائے. یقیناً ماہ رمضان مبارک کی بابرکت ساعتیں الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اور آپ کو نصیب فرمائی. ہم اللہ کا جتنا شکر ادا کریں اتنا کم ہے کہ الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی نے ایک بار پھر ہمیں ماہ رمضان مبارک کی بابرکت ساعتیں نصیب فرمائی. لیکن ان بابرکت ساعتوں کو کس نے کتنا قیمتی بنایا؟ پہلا روزہ گزرا، پہلے روزے میں کس نے کیا اعمال کیے؟ یقیناً اب یہ جو 2020 کا ماہ رمضان مبارک کا پہلا روزہ ہے، اب یہ ہماری زندگی میں دوبارہ نہیں آئے گا. اسی طریقے سے یہ دوسرا روزہ تھا، اس میں کس نے صبح سحری سے لے کر افطاری تک کتنے اعمال کیے؟ یقیناً ہر ایک شخص اپنے بارے میں وہ خوبی جانتا ہے کہ اسے کتنے اعمال کرنے چاہیے تھے. اگر وہ کرتا تو بہت کچھ نیک اعمال کر سکتا تھا، لیکن اس نے اپنے وقت کو ضائع کیا ادھر ادھر فضول لغویات کے اندر، فضول کاموں کے اندر، یہاں تک کہ سوشل میڈیا پر بھی وقت ضائع کرتے رہے اور خاص عبادتوں کا اہتمام نہیں کرتے رہے. تو یقیناً ناظرین کرام، اب اس پر اللہ کی بارگاہ میں ایک تو توبہ تائب ہونا ہے کہ ماہ رمضان مبارک کی یہ بابرکت لمحات، اتنے قیمتی لمحات، اور ان کو آپ نے فضول لغویات کے اندر ضائع کر دیا، یا گھر میں بیٹھ کر صرف ٹی وی کے سامنے ہی بیٹھ کر ضائع کر دیا، تو یقیناً بہت قابل افسوس ہے. لیکن ماشاءاللہ ماہ رمضان مبارک کی بابرکت ساعتوں کو آپ نے اس انداز سے قیمتی بنایا کہ ماشاءاللہ قرآن کی تلاوت کا معمول بھی ہے، صبح و شام ماشاءاللہ قرآن کی تلاوت ایک اپنی زندگی کا مشغلہ اور معمول بن گیا ہے، تو ماشاءاللہ مبارکباد کے مستحق ہیں. اسی طریقے سے ذکر و اذکار اور خاص طور پر بزرگان دین کے معمولات میں سے جو الحمدللہ میں نے آپ تک جو اعمال پہنچائے اور اعمال پہنچانے کی کوشش کی، الحمدللہ مجھے امید ہے کہ الحمدللہ وہ اعمال بھی آپ کر رہے ہوں گے کہ ایوری سنگل ڈے کے باقاعدہ بزرگان دین کے معمولات میں سے نکال کر کہ یہ اللہ والے آخر اللہ والے کیسے بنے، یہ اللہ کے اتنے مقرب کیسے بنے، اللہ رب العالمین کی ان سے اس قدر محبت کیوں ہوئی؟ تو یقیناً یہ اعمال صالحہ اور نیک اعمال کی بدولت ہی یقیناً انہیں یہ محبت نصیب ہوئی تھی. اب ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی نے یہ دولت تو دے دی ہے، لیکن اس دولت کے بعد اس دولت کی حفاظت کس انداز سے کرنی چاہیے تھی کہ ہم اس کو نہیں کر سکے؟ تو یقیناً ناظرین کرام، یہ قابل افسوس عمل ہے، ناقابل افسوس عمل ہے. تو اس لیے میں گزارش کروں گا تمام ناظرین سے کہ ماہ رمضان مبارک کے جو لمحات باقی ہیں، لمحات سے مراد یہ ہے کہ ظاہری بات ہے یہ دن جو ہے اب یہ لمحات میں آ رہے ہیں، اتنا تیزی سے گزر رہے ہیں. ابھی ہم سوچ رہے تھے رمضان مبارک شروع ہو رہا ہے، پہلا بھی گزر گیا، اب دوسرا بھی گزر گیا، اب تیسرا آنے والا ہے. تو یقیناً یہ عشرہ رحمت بڑی تیزی سے ہم سے رخصت ہو رہا ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اولہ رحمت، کہ اس کا پہلا عشرہ، پہلے 10 دن رحمت بھرے عشرے ہیں، رحمت بھرے 10 دن ہیں. اور الحمدللہ میں نے مشترکہ اعمال میں یہ ذکر کیا تھا کہ اگر آپ نے ہماری یوٹیوب کی وہ ویڈیوز دیکھی ہوں گی کہ جس میں میں نے مشترکہ اعمال میں اس بات کا ذکر کیا تھا کہ سبحان اللہ، کہ لا الہ الا اللہ اس 10 دن کے خاص عمل ہے، کلمہ طیبہ کا ورد اس 10 دنوں کا خاص عمل ہے. اور اس میں یومیہ بزرگان دین کے معمولات میں سے ہے کہ وہ یومیہ تقریباً 6000 مرتبہ اور یومیہ 3000 مرتبہ کم سے کم پڑھا کرتے تھے. تو کس نے کتنا پڑھا کیا؟ 3000 نہیں پڑھا تو کم سے کم 1000 مرتبہ پڑھا، 1000 نہیں پڑھا 500 مرتبہ پڑھا، 500 نہیں پڑھا کیا 300 مرتبہ پڑھا، 200 مرتبہ پڑھا. کس نے کتنے اعمال کیے یہ اپنا محاسبہ نفس کرنے کی ضرورت ہے. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین کرام، میں نے اور آپ نے اپنے بارے میں یہ بھی محاسبہ کرنا ہے کہ مشترک اعمال میں کیا قرآن کریم کے یہ 2 دن ایسا تو نہیں گزر گئے کہ آپ نے قرآن کریم کی کوئی تلاوت کی ہی نہیں، کہ آپ نے کوئی ذکر و اذکار کیا ہی نہیں،
کیا آپ نے کوئی اللہ کی بارگاہ میں توبہ و تائب کے خاص طور پر صلاۃ تہجد کے اندر دو رکعت نماز نفل کی بھی توفیق نہیں ملی؟ پھر نماز میں نے بتایا تو صبح سحری کی دعا بھی پڑھنے کی توفیق نہیں ملی، لا الہ الا اللہ الحی القیوم القائم علی کل نفس بما کسبت، یہ دعا پڑھنے کی توفیق بھی نہیں ملی، یا خاص طور پر سحری کے وقت میں دعا کی توفیق بھی نہیں ملی، افطاری کے وقت میں بھی دعا کی توفیق نہیں ملی، بس جلدی جلدی افطار افطار افطار، بھائی یہ کھاؤ یہ کھاؤ یہ رکھو یہ کرو، نہیں. ناظرین کرام، ماہ رمضان مبارک کے ان بابرکت لمحات کو ہم نے قیمتی بنانا ہے. تو انشاءاللہ میری یہی توجہ صرف آپ کو ریمائنڈر کے لیے، اور پھر مقصد یہ ہے کہ نہ جانے آپ میں سے کون ایسے اللہ کا نیک بندہ ہوگا جس کی آمین کے طفیل ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے. تو یقیناً ابھی ہم نے جو ہے صرف دعائے افطار کا وقت، یادگار رمضان ہمارے سلسلے کا نام ہے کہ یادگار رمضان 2020 کا یادگار رمضان. الحمدللہ یہ یادگار رمضان بنانے کے لیے میں اپنے وقت میں سے نکال کر آپ کے ساتھ اپنا وقت دیتا ہوں، صرف اس لیے کہ اگر آپ میرے ساتھ میرے اس پیج پر میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں تو کیوں نہ کل قیامت میں جب ہم اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں تو میں اللہ کی بارگاہ میں یہ کہہ سکوں کہ یا اللہ میں نے جس مقصد کے لیے سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم کو بنایا تھا، یا اللہ میں نے اس مقصد کو پورا کرنے کی کوشش کی، یا اللہ تو مجھے اس میں کامیابی نصیب فرما. یقیناً ناظرین کرام، میں اپنی بساط کے مطابق، اپنی طاقت کے مطابق، مالی بھی جانی بھی اور ہر لحاظ سے کوشش کر رہا ہوں، لیکن آپ اس میں کتنا اپنا انپوٹ پیش کر رہے ہیں کہ ماشاءاللہ آپ تک یہ تمام، ظاہری بات ہے کہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے، آپ تک جو ویڈیوز پہنچ جاتی ہیں یا سارا کچھ ہو جاتا ہے، اس کے بیک گراؤنڈ بڑی محنت ہے. تو یقیناً ناظرین کرام، میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ جو بھی آپ تک مواد پہنچتا ہے، خاص طور پر میں آپ سے یہ درخواست کروں گا کہ جو آپ تک پہلے روزے کے اعمال پہنچے، دوسرے کے پہنچے، تیسرے کے ماشاءاللہ انشاءاللہ تیسرے کے بھی پہنچ گئے پیج پر، تو تیسرے روزے کے بھی اعمال پہنچے، اس کو اپنے دوست احباب کو بھیجیں. ہو سکتا ہے کہ آپ کے کسی، آپ کا کوئی چاہنے والا جو سبحان اللہ کل جنت میں جانے کا سبب بن جائے اور اس کے یہ اعمال اللہ کی بارگاہ میں مقبولیت کا شرف حاصل کر لیں. اور یہ پھر صدقہ جاریہ بھی ہے، نیک کام میں صدقہ جاریہ. تو میں نے آج دوپہر میں بھی اس بات کا ذکر کیا تھا، مجھے کچھ ایسے دوستوں کی ضرورت ہے جو سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر کام کرنے والے ہیں، جو اپنی صلاحیتوں کو دین کے لیے وقف کرنا چاہتے ہیں. کسی کی صلاحیت دنیا کے لیے، کسی کے کس کاموں کے لیے، لیکن سبحان اللہ اگر آپ کی صلاحیت دین کے لیے وقف کرنا چاہتے ہیں تو آپ ضرور مجھ سے رابطہ کیجیے گا، نمبر میرا اس پر موجود ہے، تو آپ فیس بک پر بھی میرا نمبر لے سکتے ہیں، اس کے علاوہ بھی ٹی وی اس پر اس وقت آپ سوشل میڈیا پہ میرا نمبر آ رہا ہے، تو وہ نمبر بھی آپ لے سکتے ہیں. مجھے آپ میسج کریں کہ ہم جو ہے سوشل میڈیا پہ الحمدللہ مجھے اس کے لیے ضرورت ہوتی ہے، کہ میں آپ کو انشاءاللہ پھر بتاؤں گا کہ مجھے کن کن باتوں کے لیے ضرورت ہے. تو تمام حضرات جو ہے آئیے آپ دعا کرتے ہیں. تمام حضرات سے میں گزارش کروں گا کہ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ، تین مرتبہ سورہ اخلاص شریف پڑھ لیں تمام مرحومین کے اصال ثواب کے لیے، اور پھر انشاءاللہ ہم دعا کریں گے. بس میرا مقصد آنے کا یہ ہے کہ ہم دعائے افطار اس وقت کیا کریں، کیونکہ یو کے اندر اس وقت دعائے افطار اور برمنگم کا ٹائم تھوڑا سا مختلف ہے، لندن کا مختلف ہے. تو انشاءاللہ برمنگم میں جو آج ٹائمنگ ہے ناظرین کرام وہ 8:25 ہے. تو انشاءاللہ ناظرین کرام اب ہم دعا کی طرف بڑھتے ہیں، تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ حضرات جو ہے ایک مرتبہ سورہ فاتحہ، تین مرتبہ سورہ اخلاص شریف پڑھ لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم
ربكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آئیے تمام حضرات مل کر میرے ساتھ دعا کر لیں نہ جانے کس کی آمین اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو جائے آمین اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم عافنا في بدننا اللهم عافنا في سمعنا اللهم عافنا في بصرنا لا إله إلا أنت اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إلها قادرا ملكا بادشاہ یا ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام یا حنان یا منان تیرے کرم سے تیرے فضل سے تیری توفیق سے یا رب العالمین یا اکرم الاکرمین تو ہم سب نے آج دو روزے کمپلیٹ ہو چکے ہیں کسی کے تین ہو گئے ہوں گے یا اللہ تو اپنے خاص کرم کے ساتھ جو بھی نیک اعمال کر سکے ہیں ان روزوں کے اندر یا رب العالمین اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت نصیب فرما یا رب العالمین یا اکرم الاکرمین جس طریقے سے تیرے محبوب بندے ان رمضان مبارک کی بابرکت ساعتوں کو قیمتی بناتے تھے یا اللہ اس طرح تو ہم نے قیمتی نہیں بنایا یا اللہ پہلا روزہ بھی گزرا اس میں بھی کوئی خاص عمل نہیں کر سکے یا اللہ دوسرا اپنی کوشش تو ضرور کی ہے یا اللہ دوسرا روزہ بھی گزرا کوئی خاص عمل نہیں کی یا اللہ یہ تیسرا روزہ آنے والا ہے یا اللہ پہلے دو روزوں کے اندر اگر کہیں کو غلطی کوتاہی کمی بیشی ہوئی اپنے فضل و کرم سے معافی نصیب فرما یا اللہ آنکھوں سے لغزشیں ہوئی خطا ہوئی ہو معافی نصیب فرما کانوں سے کوئی لغزش اور خطا ہوئی ہو معافی نصیب فرما یا اللہ جس بھی ہمارے اعضاء سے ہماری جو بھی نافرمانی ہوئی یا اللہ اپنی بارگاہ سے ہمیں معافی نصیب فرما یا اللہ افطار کے وقت تو دعا کو قبول کرتا ہے یا اللہ جس کی آمین تیری بارگاہ میں مقبول ہے اس کا واسطہ یا اللہ پوری امت مسلمہ کے حال پر رحم فرما پوری امت مسلمہ کے حال پر رحم فرما سیریا برما فلسطین کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کی مدد نصرت فرما یا اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما جو مشکلات کا شکار ہیں انہیں نجات عطا فرما یا اللہ جو قید و بند کی صعوبتوں کے اندر ہیں آزادی نصیب فرما بالخصوص یا رب العالمین کشمیر کے اندر جو لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے یا اللہ ان کی غیبی مدد نصرت فرما جو ظلم و ستم ان پر ہو رہا ہے یا اللہ آزادی نصیب فرما یا اللہ تو اپنے خاص کرم کے ساتھ ہمارے روزوں کو عبادتوں کو دن میں عبادتوں کو رات میں قیام کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما یا اللہ گھروں میں خوب رحمت و برکتوں کا نزول فرما یہ جتنے مسلمان بھائی بہن اپنے گھروں کے اندر عبادتیں کر رہے ہیں یا اللہ اس عبادتوں کے نور کو گھروں میں عبادتوں کا نور گھروں میں نصیب فرما گھر والوں کو آپس میں پیار محبت اتحاد اتفاق نصیب فرما ایک دوسرے کی لغزشیں خطاؤں کو معاف کرنے کی توفیق نصیب فرما معافی ایک دوسرے سے مانگنے کی معاف کرنے کی بار بار ایک دوسرے سے معافی مانگنے کی معاف کرنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا یا اللہ اس ماہ کے اندر ہم تجھ کو راضی کرنے کی نیت کر کے ہم نے یہ مہینے کا آغاز کیا ہے یا اللہ ہم نے یہ نیت کی ہے کہ اس مہینے ہم تجھ کو راضی کریں گے یا اللہ ہم نے دن کے آرام کو بھی چھوڑا ہے یا اللہ رات کے قیام کو ہم نہیں چھوڑیں گے کہ ہم تو اس عمل سے راضی ہوتا ہے تیرے محبوب نے فرمایا کہ جو دن میں روزہ رکھے رات کو قیام کرے
تو اس کی بخشش و مغفرت کرتا ہے. یا اللہ ہم اپنی طاقت کے مطابق روزہ تو رکھ لیتے ہیں لیکن جو روزے کی جو روزے کے یا رب العالمین جو روزے کے حقوق ہیں وہ ادا ہم سے نہیں ہو پا رہے. یا اللہ روزوں کے حقوق کو ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما, ہماری خطاؤں کو معاف فرما. یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا, یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا, یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا. یا اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر ہمیں عمل کرنے والا بنا دے. یا اللہ اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے والا بنا دے. خواتین کو چادر حیا نصیب فرما, مردوں کو آنکھوں میں نظروں میں حیا نصیب فرما. یا اللہ, یا اللہ تو اپنے خاص کرم سے ہمارے نوجوانوں کو پاک دامنی نصیب فرما. یا اللہ سوشل میڈیا پر جتنے نوجوان بہنیں بھائی کسی بھی لہو لعاب کے اندر ہیں, کسی بھی نافرمانی کے اندر ہیں, یا اللہ تیری بارگاہ میں ہم ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں. یا اللہ ان کو بھی ہدایت نصیب فرما, یا اللہ ہدایت نصیب فرما. کوئی کسی برے عمل کے اندر مبتلا ہے, یا اللہ کسی بدکاری کے اندر مبتلا ہے, یا اللہ, یا اللہ ہم اس بھائی بہن کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کیونکہ یا اللہ یہ مہینہ تو تیرا مغفرت کا مہینہ ہے. یا رب العالمین عشرہ رحمت کا 10 دن ہے. یا اللہ تیری بارگاہ میں ہم عرض کرتے ہیں یا اللہ سب کو ہدایت والی زندگی نصیب فرما, جو بے ہدایت ہے انہیں ہدایت نصیب فرما. یا اللہ جن کے والدین اس دنیا میں زندہ ہیں اولادوں کو ان کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرما, بالخصوص یا رب العالمین جن کے والد گرامی زندہ ہیں انہیں اولاد کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرما, جن کی والدہ زندہ ہیں اولاد کو ان کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرما, والدین کو بھی اپنے بچوں پر شفقت رکھنے کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ تو اپنے خاص کرم کے ساتھ یا اللہ ایک دوسرے کے ہم جو یا رب العالمین جو دل میں کینہ بغض حسد انسانی فطرت کے لحاظ سے یا اللہ انسان کے دل میں پیدا ہو جاتا ہے, یا اللہ ہم کوشش کر رہے ہیں اپنے نفس کی اصلاح کرنے کی, یا اللہ شیطان کو تو نے قید کر دیا ہے, یا اللہ ہم اپنے نفس کی اصلاح کرنا چاہ رہے ہیں اس مہینے کے اندر صبح سے لے کر شام تک ہم تزکیہ نفس کر رہے ہیں, اپنے نفس کی اصلاح کر رہے ہیں. یا اللہ, یا اللہ ہمیں اپنے ماننے والا بنا دے, ہمیں نفس کی ماننے سے بھی محفوظ فرما دے, ہمیں نفس کی ماننے سے محفوظ فرما دے. ایک لمحے کے لیے بھی یا اللہ ہمیں نفس کے حوالے نہ کرنا. یا اللہ ہمیں من چاہی کی زندگی نہیں چاہیے, یا اللہ ہمیں تیری چاہت والی زندگی چاہیے. یا اللہ اپنی چاہت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما دے. یا اللہ تو نے جس طرح اپنے صحابہ اپنے محبوب کے صحابہ کو اپنے تابعین کو تبع تابعین کو یا اپنے محبوب کے تابعین کو تبع تابعین کو اور یا اللہ کو یا اللہ جو جس طرح وہ رمضان گزارتے تھے, رمضان کے اندر عبادات کرتے تھے, یا اللہ وہ جذبہ, وہ طاقت, وہ صحت, وہ تندرستی, یا اللہ وہ ذوق عبادت ہمیں بھی نصیب فرما دے, وہ شوق عبادت ہمیں بھی نصیب فرما دے. یا اللہ ہم عبادت کرتے ہیں نقاہت اور کمزوری میں کرتے ہیں, یا اللہ ہم عبادت کرتے ہیں سستی اور کاہلی سے کرتے ہیں, یا اللہ شوق اور جذبے والی عبادت نصیب فرما دے. یا اللہ کوئی بھی عمل شوق سے کیا جائے یقیناً وہ عمل پسندیدہ عمل ہوتا ہے. یا اللہ یقیناً عبادتوں کو اگر شوق ذوق سے, قرآن کی تلاوت کو ذوق شوق سے, رات کے قیام کو تراویح کو ذوق شوق سے کیا جائے یا اللہ اس میں ہمیں یہ توفیق نصیب فرما دے. یا اللہ ہم تیری توفیق کے بغیر کچھ بھی نہیں کر سکتے. یا اللہ تو اپنے خاص کرم سے ہمیں توفیق عمل نصیب فرما دے. یا اللہ تو اپنے خاص کرم کے ساتھ جو بھی دعائیں ہم نے کی یا رب العالمین, جہاں جہاں سے ناظرین و سامعین مجھے دعاؤں کے لیے کہتے ہیں, بہت سے لوگ مجھے دعاؤں کے لیے کہتے ہیں, یا اللہ سب کے حق میں میری دعاؤں کو مستجاب فرما, بالخصوص ہمارے ناظرین و سامعین جو اس وقت میرے ساتھ اس وقت لائیو ہیں. یا اللہ, یا اللہ ان کے دلوں میں جو بھی جائز تمنا ہے, جائز مرادیں ہیں, سب کو پورا فرما. اگر کوئی بھائی بہن کسی مصیبت میں, کسی پریشانی کے اندر ہے, یا اللہ ان کو نجات عطا فرما. سب کے اولادوں کو تابع دار, مطیع و فرماندار بنا. جن کی اولادیں نافرمان ہیں ہدایت کا نور نصیب فرما. یا اللہ گھروں میں امن سکون نصیب فرما. جن کے گھروں میں میاں بیوی میں ناچاقی نااتفاقی ہے, پیار و محبت نصیب فرما. یا اللہ سب کو ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما, حقوق اللہ کو بھی ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما, حقوق العباد کو بھی ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ, یا اللہ تو ہم سب کے تمام مرحومین کی بخشش و مغفرت فرما, سب کو بخشش و مغفرت فرما, بالخصوص میرے آبا و اجداد جو ہمارے ناظرین سامعین ہیں, ان سب کے آبا و اجداد کی بخشش و مغفرت فرما, بالخصوص میری امی جان کے درجات کو بلند فرما, کروٹ جنت کی بارے نصیب فرما, قبلہ والد گرامی کو شفا کلی نصیب فرما, بھائیوں کو بھی جو دین کی خدمت کر رہے ہیں دین پر مزید استقامت نصیب فرما, اور بھی جو تیرے محبوب بندے بندیاں پوری دنیا کے اندر لوگوں کو دعوت دین کی طرف لگا رہے ہیں, نیک کام کر رہے ہیں, یا اللہ, یا اللہ ان کا سایہ شفقت امت مصطفیٰ پر قائم دائم فرما. یا اللہ سب دوست احباب کو اسی طرح مل جل کر ہمیں دین کی خدمت کرنے کے مزید مواقع نصیب فرما. یا
یا اللہ ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما، یا اللہ ہمارے ناظرین و سامعین ان سب کے جو عائز اقارب اور بالخصوص اس وبا کے اندر جو لوگ شہید ہو گئے سب کی بخشش و مغفرت فرما۔ یا اللہ تیری بارگاہ میں ہم عرض کرتے ہیں تو روزے داروں کی دعا قبول کرتا ہے، کتنے ہی روزے دار ہوں گے جو اس وقت آمین کہہ رہے ہیں، یا اللہ اس وبا کو ہم سے دور کر دے۔ یا اللہ ہم جانتے ہیں یہ ہماری بدعمالی کا نتیجہ ہے، ہم نے توبہ کر لی ہے، ہم نے سچی توبہ کر لی ہے، یا اللہ ہم آئندہ کے لیے تیری کوئی نافرمانی نہیں کریں گے، ہم حقوق اللہ کو بھی قائم رکھیں گے، حقوق العباد کو بھی قائم رکھیں گے۔ یا اللہ تو توفیق نصیب فرما دے۔ وصلی اللہ تعالی علی حبیب سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ناظرین کرام ان شاء اللہ زندگی رہی تو کل پھر ملاقات ہوگی، دن میں 2 سے 3 ہماری کلاس ہوتی ہے یو کے ٹائم، اور 5 شام کو پاکستانی ٹائم 6:40 تک، 2 سے 2:40 تک ہماری کلاس ہوتی ہے، بیسک دین کورس ہو رہا ہے، الحمدللہ اس کو جوائن کر اس میں انشاءاللہ بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ انشاءاللہ میری کوشش ہے کہ یہ زندگی کا آپ کا یادگار رمضان، میری زندگی کا یادگار رمضان آ جائے، اور انشاءاللہ جب موت کا فیصلہ ہو جائے تو انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ اللہ کریم ہماری بخشش مغفرت فرمائیں گے، لیکن انشاءاللہ ہم رمضان کو بہتر گزاریں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔